اللہ تعالیٰ نے رب العالمین کے بعد اپنی دو صفتیں رحمان اور رحیم کو ذکر کیوں فرمایا؟ اللہ تعالیٰ نے کثیر مقام میں قرآن مجید میں اپنے عذاب اور رحمت کو ساتھ ساتھ ذکر فرمایا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رحمت کتنی ہے اور اللہ تعالیٰ کا عذاب کتنا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ معزز سامعین کرام، پچھلے سبق میں ہم نے رحمان اور رحیم کی تفسیر مبارکہ بیان کی، آج اسی ضمن میں مفسرین کرام کے چند قول اور چند باتیں جو پہلے میں بیان کر چکا ہوں، انشاءاللہ الکریم ان کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم حق سچ بیان کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ رب العالمین کے بعد اللہ تعالیٰ نے الرحمن الرحیم یعنی اپنی دو صفتوں کو بیان فرمایا، اس کی وجہ کیا ہے؟ ابو عبداللہ محمد بن احمد قرطبی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رب العالمین کے بعد رحمان اور رحیم کو بیان فرمایا، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، رب العالمین تمام جہاں کا پالنے والا، یعنی رب العالمین میں اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کی گئی ہے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں، اس عظمت کو سن کر بندے کے دل میں رب تعالیٰ کا خوف پیدا ہوتا ہے کہ رب تعالیٰ ہی تمام مخلوق کو رزق دینے والا ہے، پالنے والا ہے، تمام جہاں کا پالنے والا ہے۔ فرمائے اس میں اللہ تعالیٰ کی عزت عظمت بیان کی گئی ہے اور بندہ یہ سن کر اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف بیان ہوتا ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ساتھ میں رحمان اور رحیم کو بھی بیان فرمایا کہ رب تعالیٰ مہربان بھی ہے اور رحمت فرمانے والا بھی ہے۔ فرماتے ہیں وجہ اس کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارکہ کے اندر ترہیب و ترغیب دونوں کو جمع فرمایا، یعنی اپنی عظمت کی عظمت کو بیان فرمایا تاکہ لوگوں کے دلوں میں خوف پیدا ہو، خوف پیدا ہو، وہ گناہوں سے بچیں، گناہوں سے رکیں، ساتھ میں اپنی رحمت کا ذکر فرمایا، اپنے رحمان اور رحیم ہونے کا ذکر فرمایا تاکہ لوگ اللہ کی رحمت سے نہ امید نہ ہو بلکہ انہیں ترغیب ملے کہ وہ نیکیاں کرنے کی طرف آ جائیں، نیکی کرنے کی کوشش کریں، نیکیوں کی طرف آ جائیں۔ اس لیے آپ فرماتے ہیں رب تعالیٰ نے اپنی دو صفتوں کو بیان فرمایا کہ جہاں رب تعالیٰ کا خوف ضروری ہے وہاں رب تعالیٰ کی رحمت سے امید بھی ضروری ہے، تاکہ بندہ مومن اللہ کے خوف کی وجہ سے گناہوں سے بچے اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ذکر فرمایا تاکہ لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف راغب ہوں، نیکی کی طرف آئیں، سیدھے رستے کی طرف آئیں، نیکی کے رستے پر چلیں۔ معزز سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کی رحمت کتنی ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر بندہ مومن یہ جان لیتا کہ اللہ کا عذاب کتنا ہے تو وہ کبھی بھی جنت کی امید نہ کرتا، یعنی رب تعالیٰ کا عذاب اتنا زیادہ ہے، اتنا بڑا ہے، رب تعالیٰ کا عذاب اتنا زیادہ ہے۔ معزز سامعین کرام، جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے کثیر مقام پر قرآن مجید میں اپنے عذاب کو ذکر فرمایا، ساتھ رحمت کو ذکر فرمایا، عذاب کو ذکر اس لیے فرمایا تاکہ اللہ کے خوف کی وجہ سے اللہ کے بندے گناہوں سے بچیں، اور رحمت کو ذکر اس لیے فرمایا تاکہ اللہ کی رحمت سے امید رکھ کر وہ نیکیوں کی طرف آ جائے۔
اسی طرح کا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بیان فرمایا، فرمایا اللہ کا عذاب اتنا ہے اگر بندہ مومن جان لے کہ اللہ کا عذاب کتنا ہے تو وہ کبھی بھی جنت کی امید نہ کرے۔ عذاب کو بیان فرمایا، ساتھ میں پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت کو بھی بیان فرمایا، فرمایا اگر کافر یہ جان لے، کافر یہ جان لے کہ اللہ کی رحمت کتنی ہے، فرمایا وہ اللہ کی جنت سے کبھی نہ امید نہ ہو، یعنی اللہ کی رحمت بھی اتنی زیادہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کثیر مقام پر جو قرآن مجید میں اپنی عذاب اور رحمت کو ساتھ میں بیان فرمایا، اور آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس حدیث مبارکہ میں جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ساتھ بیان فرمایا، یعنی اللہ کے عذاب کو بیان فرمایا پھر رحمت کو بیان فرمایا، اس لیے کہ بندہ مومن اللہ کے عذاب سے ڈرتا رہے، گناہوں سے بچتا رہے۔ نیکی کا رحمت کا ذکر اس لیے فرمایا تاکہ اللہ کی رحمت سے امید رکھ کر وہ نیکی کرتا رہے، اور یہی ایمان کی تعریف ہے۔ ایمان کی تعریف بزرگوں نے یہ ارشاد فرمائی ہے کہ ایمان کی تعریف یہ ہے کہ خوف اور امید کے درمیانی راستے پر چلنا، یہ ایمان ہے۔ یعنی اسے اللہ تعالیٰ کا خوف ہو وہ گناہوں سے بچے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہو اور وہ نیکیاں کرے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں گناہوں سے بچنے اور نیکی کے راستے پر اللہ کریم ہمیں چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کا جہاں عذاب بسی ہے ہم دعا کریں یا اللہ ہمیں اپنے عذاب سے ہماری حفاظت فرمانا، وہاں پر اللہ کی رحمت بھی وسیع ہے، تو ہمیں اپنے لیے دعا کرنی چاہیے یا اللہ ہمیں ہمیشہ ہر وقت اپنی رحمت کے سائے میں رکھ۔ آمین آمین آمین۔